اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الأصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سلطان الخلائق أجمعين وسيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين ورسول المسدد والمصطفى الأحمد أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد سيما بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين عجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل الله تعالى مخرجه الشريف ولعنة الله على أعدائهم وغاث بحقوقهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم وولايتهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله عز وجل المال والبنون زينة الحياة الدنيا صلوات پڑھ دے بر محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اس ملے سے عزا کی قبولیت کے لیے معصومین کے تشریف آوری کے لیے اور اس کی روحانیت میں مزید اضافے کے لیے دل کی گہرائیوں سے ایک بلند ترین صلوات پڑھ دے بر محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان گرامی ہمارے ایک دوست ہیں عباس ناہید صاحب ان کے فرزند 7.5 سال کا بچہ ہے محسن نام ہے اس کی طبیعت کافی علیل ہے کافی سخت بیمار ہے آپ حضرات دعا فرما دے خداوند عالم بحق حضرت محسن علیہ السلام اس بچے کو بھی شفائے کامل و عاجلہ عنایت فرمائے اور دنیا میں جہاں جہاں بھی مومنین جو بیمار ہیں انہیں شفا دے جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے ایک اور صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد عزیزان گرام قدر معزز سامعین موالیان امیر المومنین عزاداران سرکار سید الشہداء یہ غمزہ مجالس بسلسلہ شہادت صدیقہ صغرا زینب کبرا سلام اللہ علیہا منعقد کیا جا رہا ہے اور آج اس سلسلے کی یہ تیسری مجلس ہے اور کل ہم یہاں تک پہنچے تھے یہ ربط آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا گیا تھا کہ علی و فاطمہ علم کے دو سمندر ہیں اور جب یہ مرج البحرین جب مرج البحرین یلتقیان کی منزل پر آئیں گے جب یہ دو سمندر علم کے ایسے دو سمندر ملیں گے تو بیٹی عالمہ غیر معلمہ نہیں ہوگی تو کیا ہوگی عزیزان گرامی میں نے جیسا کہ وعدہ کیا تھا آج کی مجلس اس میں وہ جو تمہید پہلی والی مجلس کی یاد رکھیے گا کہ فاطمہ کے نام اللہ نے رکھ کے بھیجے ہیں اسی منزل کو آج آگے بڑھانا ہے اسی بات کو آج آگے بڑھانا ہے اور اس میں مقدس نام نامی حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا پہ گفتگو کرنی ہے ایک صلوات پڑھ دے بی بی کی عظمت پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد
زینب, سنیے زینب. علماء کہتے ہیں یہ لفظ, یہ جو نام ہے, یہ دو لفظوں کا مجموعہ ہے. ایک ہے زین اور ایک ہے اب. دونوں کو جمع کیجئے تو بنتا ہے اپنے باپ کی زینت. غور فرمائیے گا, دونوں کو جمع کیجئے تو کیا بنتا ہے؟ اپنے باپ کی زینت. دیکھیں, میں نے آپ حضرات کی خدمت میں جو آیت پڑھی ہے سورہ مبارک کہف سے, اس میں ارشاد خداوندی ہو رہا ہے کہ المال والبنون زینت الحیات الدنیا, مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کی زینت ہیں. سورہ مبارک کہف, خداوند عالم کا ارشاد ہے, مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کی زینت ہے. قرآن کہہ رہا ہے بیٹے زینت ہیں, زینب اپنے باپ کی زینت. غور فرمائیے گا آپ حضرات, قرآن کہہ رہا ہے المال والبنون زینت الحیات الدنیا, مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کی زینت ہیں. غور فرمائیے گا آپ حضرات, تھوڑا میرا ساتھ دیجئے گا, بیٹے زینت ہیں, بیٹے زینت ہیں, بیٹے زینت ہیں. ارے کیا فضائل مجھ جیسا, کیا اس بیوی کے فضائل پڑے گا, اس کے مناقب بیان کرے گا جو حسن حسین عباس جیسے بیٹوں کے ہوتے ہوئے علی جیسے باپ کی زینت بن گئی, اسے زینب کہتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد و آل محمد. سنیے گا عزیزان گرامی قدر, جو حسن حسین عباس جیسے بیٹوں کے ہوتے ہوئے علی جیسے باپ کی زینت بن گئی, اسے زینب کہتے ہیں. دیکھیے, زینب اپنے باپ کی زینت. زینب کا بابا کون ہے؟ زینب کا بابا وہ ہے جس کے لیے رسول اللہ نے ارشاد فرمایا, زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب, اپنی مجلسوں کو زینت دو علی کے ذکر سے, اپنی مجالس کو زینت دو علی کے ذکر سے. یعنی پیغمبر اسلام کی حدیث نے یہ فیصلہ کر دیا کہ جہاں کہیں بھی علی کا ذکر ہوگا وہ جگہ علی کے لیے زینت نہیں ہوگی, علی اس جگہ کے لیے زینت ہوں گے. جہاں بھی علی کا ذکر ہوگا, امیر المومنین کا تذکرہ ہوگا, تو وہ جگہ علی کے لیے زینت نہیں ہوگی بلکہ علی اس جگہ کے لیے زینت ہوں گے. اب ذرا دیکھیں تو صحیح کہ علی کا ذکر کہاں کہاں ہو رہا ہے, تاکہ پتا چلے کہ علی کہاں کہاں کی زینت ہے. پھر سمجھ میں آئے کہ جب علی یہاں یہاں کی زینت ہے تو پھر زینب کس کی زینت ہے, علی کا ذکر کہاں کہاں ہو رہا ہے. تو قرآن ارشاد فرماتا, الم ترى ان اللہ ان یسبح له من فی السماوات والارض, اے رسول کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین پر ہے ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. غور فرمائیے گا حضرات, جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین پر ہے ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. لیکن رکیے, اس میں ایک پہلو اور ہے, غور فرمائیے. دیکھیں قرآن دعوت غور و فکر دیتا ہے, آپ بھی ذرا غور فرمائیے. بات شروع کہاں سے ہو رہی ہے؟ الم ترا, اے رسول کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے, آسمانوں میں کیا کیا ہے مجھے بتائیے. آج ناسا اتنا ایڈوانس ہونے کے باوجود یہ نہیں پتا لگا پایا کہ یونیورس کا ایگزیکٹ ڈائیمیٹر کتنا ہے, کتنے ستارے ہیں آسمانوں میں, کتنی کہکشائیں آسمانوں میں, کتنی گیلیکسیز ہیں آسمانوں میں, کتنے پلانٹس ہیں, کتنے سیارے ہیں آسمانوں میں, یہ پتہ نہیں لگایا جا سکا. اور قرآن کہہ رہا جو کچھ بھی ہو ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. عالم ترا رسول سے کہہ رہا کیا آپ نے نہیں دیکھا, کیا آپ نے نہیں دیکھا.
اور رسول ہیں یہ پلٹ کے نہیں کہہ رہے کہ خدایا میں کیسے دیکھوں, میں تو جو ہے وہ یہاں روح زمین پہ رہتا ہوں, میں مکے کا پیدا ہونے والا, میں مدینے میں زندگی گزارنے والا, مجھے کیا پتا کون سی کہے گا شاہ تیری کیسے تسبیح کر رہی ہے, کون ستارہ تیرے جو ہے وہ کس طریقے سے ذکر کر رہا ہے. اور صرف آسمانوں کی بات بھی نہیں کی, زمین کی بھی بات کی, جو کچھ زمین پہ ہے. اب اس جو کچھ زمین پہ میں کتنی وسعت ہے, یعنی جو قطرہ جس سمندر میں بھی ہو, جو ذرہ جس صحرا میں بھی ہو, جو پتا جس جنگل میں بھی ہو, جو کچھ زمین پہ ہے, جتنے حیوان ہیں, جتنے انسان ہیں, جتنے جو ہے وہ چرند ہیں, پرند ہیں, درند ہیں, جو کچھ زمین پہ ہے, ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. علم ترا, کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ اور قرآن نے ایک بار نہیں کہا, بار بار قرآن نے لفظ علم ترا استعمال کیا. مثلا قرآن مجید نے کہا, میں چند آیات آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت کروں. مثلا خداوند عالم نے کہا, علم ترا الملائ من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ, اے رسول کیا آپ نے نہیں دیکھا قوم بنی اسرائیل کے ان سرداروں کو جو موسیٰ کے بعد آئے تھے؟ اسی طریقے سے قرآن نے کہا, علم ترا الذی حاج ابراہیم فی ربہ, اے رسول آپ نے نہیں دیکھا جب ابراہیم اپنے پروردگار کے متعلق نمرود سے مناظرہ کر رہے تھے؟ اسی طریقے سے قرآن نے مجید نے کہا, علم ترا ان اللہ یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل, اے رسول کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ کس طریقے سے دن کو رات میں بدلتا ہے اور رات کو دن میں بدلتا ہے؟ اسی طریقے سے قرآن نے کہا, علم ترا ان اللہ انزل من السماء ماء, اے رسول آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ آسمان سے کس طریقے سے پانی کو نازل کرتا ہے؟ اسی طریقے سے قرآن نے کہا, علم ترا الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت, اے رسول کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں ہم نے کتاب میں سے کچھ دیا اس کے باوجود وہ جبت اور طاغوت پہ ایمان لیا ہے؟ اسی طریقے سے قرآن نے کہا, علم ترا الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, اے رسول کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے ہماری نعمت کو بدل کے کفر کر لیا ہے؟ اسی طریقے سے قرآن نے کہا, علم ترا ان اللہ یزد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال, اے رسول کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین پہ ہے, ہر شے اللہ کے آگے سجدہ ریز ہے, اور چاند بھی سجدہ کرتا ہے, اور سورج بھی سجدہ کرتا ہے, اور ستارے بھی سجدہ کرتے ہیں. اسی طریقے سے قرآن مجید نے ماضی کے واقعات بتاتے ہوئے کہا, علم ترا سورہ مبارک فجر میں, علم ترا کیف فعل ربک بعاد, اے رسول ظاہراً آپ سے سینکڑوں برس پہلے آنے والی قوم عاد کے ساتھ آپ کے پروردگار نے کیا کیا کہ آپ نے نہیں دیکھا؟ اسی طریقے سے اس نے کہا, علم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, اے رسول جس سال آپ دنیا میں آئے ہیں آپ کے آنے سے بھی پہلے جو ہاتھیوں والا لشکر آیا تھا اس کے ساتھ آپ کے پروردگار نے کیا کیا کہ آپ نے نہیں دیکھا؟ آپ نے نہیں دیکھا, دیکھا دیکھا کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ اب دو میں سے ایک بات کو تو ماننا ہی پڑے گا, یا تو ان تمام آیات کا انکار کیا جائے, اور نہیں تو ماننا پڑے گا کہ جب قوم بنی اسرائیل کے سردار بول رہے تھے تو میرا رسول دیکھ رہا تھا, جب ابراہیم مناظرہ کر رہے تھے تو میرا رسول دیکھ رہا تھا, آسمان میں جتنے ستارے ہیں انہیں میرا رسول دیکھ رہا ہے, جتنی کہکشائیں ہیں میرا رسول دیکھ رہا ہے, جو چاند ہے میرا رسول انہیں بھی دیکھ رہا ہے, جو سورج ہے میرا رسول انہیں بھی دیکھ رہا ہے, جو سیارے ہیں میرا رسول انہیں بھی دیکھ رہا ہے, ہر صحرا کے ہر ذرے کو میرا رسول دیکھ رہا ہے, ہر سمندر کے ہر قطرے کو میرا رسول دیکھ رہا ہے, ہر درند کو بھی دیکھ رہا ہے, ہر پرند کو بھی دیکھ رہا ہے, ہر چرند کو بھی دیکھ رہا ہے, جو کچھ زمین و آسمان میں موجود ہے, سرا سے لے کر سریا تک, شر سے لے کے غرب تک, جو کچھ بھی ایگزسٹ کرتا ہے, جو کچھ بھی وجود رکھتا ہے, ہر شے کو میرا رسول اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, کل بھی دیکھ رہا تھا اور آج بھی دیکھ رہا ہے. اب کیا کیا جائے؟ اگر کسی دن اصحاب کا مجمع ہو اور میرا رسول تشریف فرما ہو اور مرکز فضائل چلا آئے اور نبی علی کی طرف دیکھ کر کہے, یا علی انتا ترا مارا, اے علی تو بھی وہی دیکھتا ہے جو میں دیکھتا ہوں. ایک صلوات پڑھ دیں ابر محمد و آل محمد. سنیے گا دیدان گرامی, اللہ علم ترا ان اللہ یسبح لہ من فی السماوات والارض, اے رسول آپ نے نہیں دیکھا جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین پہ ہے, ہر شے اللہ کی کیا کر رہی ہے؟ تسبیح کر رہی ہے, تسبیح کر رہی ہے, جانتے ہوئے نہ جانتے ہوئے, شعوری طور پہ لا شعوری طور پہ, ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. اور میرا مولا خطیب نہج البلاغہ
خطیب ممبر سلونی ممبر سلونی سے پکار کے کہہ چکا ہے کہ آسمان والے ذکر میرا کرتے ہیں، اللہ اسے تسبیح شمار کرتا ہے۔ آسمان والے ذکر میرا کرتے ہیں، اللہ اسے تسبیح شمار کرتا ہے۔ تو پھر ان دونوں باتوں کو سامنے رکھیے اور فیصلہ یہ نکل کے آتا ہے کہ زمین پہ بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، آسمانوں پہ بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے، جنت پہ بھی علی کا ذکر ہے، توبہ پہ بھی علی کا ذکر ہے، کوثر پہ بھی علی کا ذکر ہے، سلسبیل پہ بھی علی کا ذکر ہے، صراط پہ بھی علی کا ذکر ہے، میزان پہ بھی علی کا ذکر ہے، عرش پہ بھی علی کا ذکر ہے، کرسی پہ بھی علی کا ذکر ہے، لوح پہ بھی علی کا ذکر ہے، قلم پہ بھی علی کا ذکر ہے، ہر ستارے پہ علی علی ہو رہا ہے، ہر چاند پہ علی علی ہو رہا ہے، ہر سورج پہ علی علی ہو رہا ہے، ہر سیارے پہ علی علی ہو رہا ہے۔ المختصر یہ کہ کائنات کا ذرہ ذرہ ذکر علی کر رہا ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ ذکر علی کر رہا ہے۔ اور رسول کی حدیث ہے، زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب، اپنی مجالس کو زینت دو علی کے ذکر سے، یعنی جہاں بھی علی کا ذکر ہو رہا ہے وہ جگہ علی کے لیے زینت نہیں ہے، علی اس جگہ کے لیے زینت ہے، علی اس جگہ کے لیے زینت ہے۔ تو پھر مجھے کہہ لینے دیجئے مختصر لفظوں میں کہ جو پوری کائنات کی زینت ہو اسے علی کہتے ہیں، اور جو علی جیسے باپ کی زینت ہو اسے زینب کہتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھ دیں پر محمد و آل محمد۔ جو علی جیسے باپ کی زینت ہو اسے زینب کہتا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ صاحب یہ تو نام ہے، ضروری تھوڑی نا ہے کہ ذات بھی ایسی ہو۔ تو آپ نے کیا اپنے گھر کے بچوں کی طرح سمجھ لیا ہے، اپنے گھر کے معاملے کی طرح سمجھ لیا ہے، اپنے گھر کی طرح علی کے گھر کو سمجھ لیا ہے، ان کے گھر کو سمجھ لیا ہے؟ عزیزان گرامی دیکھیے، یہاں لا یقاس کی منزل ہے۔ نہج البلاغہ مولا کا ارشاد موجود، لا یقاس بآل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ من حد امت احد ثمت، کسی ایک فرد کو بھی آل رسول سے قیاس نہیں کیا جا سکتا، یعنی ہم اور ہیں وہ اور ہیں۔ ہمارے گھر کا معاملہ یہ ہے کہ مثال، اب دیکھیں مجھے نہیں پتا یہاں پہ کس کا نام کیا ہے، لیکن جو ہے وہ اب میں صرف مثال دے رہا ہوں، تو اسے صرف آپ حضرات مثال ہی تک محدود رکھیے گا، اور اگر کوئی بات ہے بھی تو یہیں پر ہو جائے، بھی یہیں پہ ختم بھی ہو جائے۔ کہ مثال کے طور پہ ہمارے یہاں بچہ پیدا ہوا، ہم نے اس کا نام رکھا عالم، نام ہے عالم، لیکن اب وہ تھوڑا بڑے ہوئے تو برخوردار نے پانچویں کو پانچویں مرتبہ میں پاس کیا ہے، نام کے عالم ہے اور پڑھنے لکھنے سے کوئی سروکار نہیں مثلا۔ یا مثال کے طور پہ ہم نے، ہمارے بچہ پیدا ہوا، ہم نے اس کا نام رکھا شہنشاہ، نام کے تو شہنشاہ ہیں، مگر صاحب موصوف جب بڑے ہوئے تو کسی درگاہ کے بار کاسا لے کے تشریف فرمائے، یعنی نام اور ہے ذات اور ہے۔ ہمارے یہاں نام میں اور ذات میں مطابقت نہیں پائی جاتی، یہ ہمارا گھر ہے، اس لیے نہیں پائی جاتی کیونکہ جس وقت ہم نام رکھ رہے ہوتے ہیں تو ہماری نظروں میں صرف حال ہوتا ہے، پریزنٹ ہوتا ہے، مستقبل نہیں ہوتا، فیوچر نہیں ہوتا۔ لیکن یہ معاملہ ہمارے ساتھ ہے، علی کے ساتھ نہیں ہے۔ علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، علی ازل سے لباس ابد میں رہتے ہیں۔ یہاں کیا ماضی اور کیا حال، کیا حال اور کیا مستقبل، کیا پاسٹ اور کیا پریزنٹ، کیا پریزنٹ اور کیا فیوچر۔ عزیزان گرام قدر، علی جس وقت کسی کا نام رکھیں گے تو علی کی نظروں میں اس کی پوری زندگی ہوگی۔ اے غور فرمائیے گا آپ حضرات، علی کی نظروں میں، اب اگر علی نے کسی کو کہہ دیا زینب تو وہ زندگی کے ایک ایک لمحے میں اپنے باپ کی زینت ہے، وہ زندگی کی ایک ایک ساعت میں اپنے باپ کی زینت ہے، وہ زندگی کے ایک ایک سیکنڈ میں اپنے باپ کی زینت ہے، وہ پوری زندگی کے ہر لمحے میں اپنے باپ کی زینت ہے، زندگی کی ہر موڑ پہ اپنے باپ کی زینت ہے۔ علی نے کہا ہے زینب، جسے اللہ نے اپنی زبان کہا ہے اس نے کہا ہے زینب۔ اور پھر دیکھیے، اگر حقیقت آپ مجھ سے پوچھیں تو شہزادی کا نام تو علی نے بھی نہیں رکھا ہے، جناب زینب کا نام امیر المومنین نے بھی نہیں رکھا ہے۔ یہ تو بات یوں ہی آئی تو میں نے یہ عرض کر دی، نہیں تو اصلاً جناب زینب کا نام مولا کائنات نے بھی نہیں رکھا ہے۔ اب آپ پوچھیں گے کس نے رکھا ہے،
تو زینب کا نام بھی وہیں سے آیا جہاں سے قرآن آیا ہے. غور فرمائے آپ حضرات, زینب کا نام بھی وہیں سے آیا ہے جہاں سے شریعت آئی ہے, زینب کا نام بھی وہیں سے آیا ہے جہاں سے نمازیں آئی ہیں, زینب کا نام بھی وہیں سے آیا ہے جہاں سے روزے آئے ہیں. آپ کہیں گے وہ کیسے, آپ کہیں گے وہ ایسے. رسول اللہ دیکھیں, امیر المومنین کے گھر میں جو بھی ولادت ہوتی تھی, مثلاً امام حسن دنیا میں تشریف لائے, اب لوگ پوچھ رہے ہیں بچے کا نام کیا ہے, مولا خاموش. کیوں خاموش ہے؟ میں رسول پہ سبقت نہیں لے جا سکتا, رسول کی خدمت میں ہے تو رسول خاموش, وہ خاموش ہے سمجھ میں آتا ہے, آپ کیوں خاموش ہے؟ تو اگر علی مجھ پہ سبقت نہیں لے جا سکتے تو میں خدا پہ سبقت. بالآخر جبریل نازل ہوتے تھے اور وہی آتی تھی کہ خدا بعد از تحفہ درود و سلام کہہ رہا ہے کہ اس نے آپ کے نواسے کا نام حسن رکھا ہے. اسی طریقے سے حسین دنیا میں تشریف لائے, پھر علی خاموش. کیوں خاموش؟ رسول پہ سبقات نہیں لے جا سکتا, رسول کی خدمت میں رسول خاموش, میں خدا پہ سبقات نہیں لے جا سکتا. جبریل آئے, خدا نے اس کا نام حسین رکھا ہے. دیکھیں ابھی تک علی کے گھر میں بیٹے آتے رہے, نام خدا کی طرف سے آیا ہے. لیکن جشم تاریخ نے یہ بھی منظر دیکھا کہ علی کے گھر میں پہلی بیٹی آئی, پوچھا گیا نام کیا ہے, علی خاموش. کیوں خاموش ہے؟ رسول پہ سبقت نہیں لے جا سکتا, رسول کی خدمت میں آئے, آپ کیوں خاموش ہے؟ میں خدا پہ سبقت نہیں لے جا سکتا. جو جبریل قرآن لے کر آتا تھا, جو جبریل احکام لے کر آتے تھے, جو جبریل نماز لے کر آئے ہیں, جو جبریل روزے لے کر آئے ہیں, وہ جبریل آئے خدا بعد از تحفہ درود و سلام کہہ رہا ہے کہ اس نے آپ کی نواسی کا نام زینب رکھا ہے, اس نے آپ کی نواسی کا نام زینب رکھا ہے. جائے گے تاریخ پڑھ کے دیکھ لیجئے, جو ہستیاں وہاں کی ہیں ان کے نام بھی وہیں سے آئے ہیں. غور فرمائیے گا آپ حضرات, جو ہستیاں وہاں کی ہیں ان کے نام بھی. قرآن پڑھیے, حضرت زکریہ کو ایک بیٹے کی بشارت ہوئی, چونکہ یحییٰ یہاں کے نہیں تھے لہذا یحییٰ کے جہاں سے یحییٰ آ رہے تھے وہیں سے ان کا نام بھی آیا. اللہ نے بتایا اس بچے کا نام یحییٰ رکھنا ہے. تاریخ آپ پڑھتے جائیے عزیزان گرام قدر. امیر المومنین کو لے کے فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ سے باہر آ رہی ہیں, ایک ہاتف غیبی نے پکار کے کہا کہ فاطمہ اللہ نے اپنے نام پر اس بچے کا نام علی رکھا ہے. آپ غور نہیں فرما رہے, آپ غور نہیں فرما رہے, اللہ نے اپنے نام پر اس بچے کا نام, کیونکہ امیر المومنین یہاں کے نہیں تھے, جہاں کے مولا تھے وہی کا ان کا نام بھی تھا. سیدہ دنیا میں تشریف لائی, وہی ہوئی, اللہ نے اس کا نام فاطمہ رکھا ہے کیونکہ جہاں کی شہزادی تھی وہی کا ان کا نام بھی تھا. حسن دنیا میں آئے, اللہ نے نام حسن رکھا ہے کیونکہ جہاں کے مولا حسن تھے وہی کا ان کا نام بھی تھا. حسین دنیا میں آئے, اللہ نے نام حسین رکھا ہے. اور اسی طریقے سے ایک ایک امام کا نام ہمارے رسول بتا کر گئے تھے جو وحی ہوئی. اللہ نے ایک ایک امام کا نام رکھا ہے. کیوں رکھا ہے؟ کیونکہ ائمہ یہاں کے نہیں تھے, جہاں کے ائمہ تھے وہی سے ان کا نام بھی آ رہا تھا. عزیزان گرامی اب تلک ہو یہ رہا تھا کہ جہاں کی ذات تھی وہی کا نام تھا, جہاں کی ذات تھی وہی کا نام تھا, جہاں کی ذات تھی وہی کا نام تھا. اللہ نے زینب کا نام رکھ کے بتایا کہ بظاہر اگر اس بیوی کے پاس کوئی منصب نہیں ہے تو خبردار یہ مت سمجھ لینا کہ یہ یہاں کی ہے. ہم نام رکھ کے بتا رہے ہیں کہ نہ زینب یہاں کی ہے نہ زینب کا نام یہاں کا ہے. ایک صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد. زینب کا نام کس نے رکھا؟ خدا نے رکھا. شہزادی کا نام کس نے رکھا؟ تمام کتابیں جو شہزادی کے حوالے سے لکھی گئی, لگ بھگ جو ان کی سیرت پہ لکھی گئی, سب میں یہ بات موجود ہے کہ جبریل امین وہی لے کر آئے تھے زینب کے نام کے سلسلے میں. کس نے رکھا؟ اللہ نے رکھا. اب وہ پہلی والی مجلس یاد کیجئے, بات کل سے اور پرسوں سے مسلسل ہو رہی ہے. سورہ آل عمران, مریم کی ماں نے کیا کہا تھا؟ وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ. مریم کی ماں نے کہا تھا میں نے اس بچی کا نام مریم رکھا ہے.
देखिए अभी तक आप शहजादी जनाब जहरा के हवाले से सुन रहे थे, अब जनाब जैनब के हवाले से सुनिए। लोग जहरा और मरियम का मवाजना कर रहे हैं, मरियम तो जैनब से मवाजना नहीं कर सकती। मरियम की मां का नाम वो इन्नी समय तो हा मरियम, मरियम की मां ने कहा मैंने इसका नाम मरियम रखा है। अजीजा ने गिरामी, मरियम वो है जिनका नाम उनकी मां ने रखा है, जैनब वो है जिनका नाम अल्लाह रख के भेज रहा है। एक सलावात पढ़े आप हजरात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। और एक मामला और एक मसला नहीं है जनाब मरियम और जनाब जैनब के दरमियान। अभी आप दो रातों से जनाब जहरा और हजरत मरियम के मवाजने के हवाले से गुफ्तगु समाप्त फरमा रहे थे। बात देखिए, बात कल और परसों से एकदम मुसलसल हो रही है, उसी रंग में गुफ्तगु हो रही है कि जनाब मरियम बहुत बाजमत खातून है, यकीनन बड़ी बाजमत खातून है। कोई जवाब नहीं है मरियम की पाकिजगी का, उनकी तहारत का, उनकी बुलंदी का। फरिश्ते उन पर नाजिल होते थे, क्या मर्तबा है हजरत मरियम का। मरियम बतूल हैं, मरियम मासूमा हैं, मरियम जो है वो खुदावंद आलम की चुनी हुई हैं। क्या मर्तबा है हजरत मरियम का। मगर पूरी तारीख मरियम में, मरियम की जिंदगी में मुझे कोई एक मौका दिखलाए जहां हजरत ईसा ने मरियम से कोई मशवरा किया हो। आप मुझे बताइए, कोई एक मौका, कोई एक लम्हा, कोई एक वाकया जहां ईसा ने मरियम से मशवरा लिया हो। मरियम से मशवरा लिया हो, ईसा ने मरियम से मशवरा लिया हो। मरियम वो है जो ईसा को मशवरा नहीं दे सकती, जैनब वो है जो इमाम वक्त को मशवरा दे रही है। एक सलावात पढ़े आप हजरात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये ईसा और जैनुल आबिदीन, क्या मवाजना। वो रसूल अल्लाह का पसीना है, ये रसूल अल्लाह का खून है। मरियम रसूल के पसीने को मशवरा नहीं दे पा रही हैं, जैनब रसूल अल्लाह के खून को मशवरा दे रही हैं। अरे कोई मामूली बात है, ये कोई मामूली मसला है। इमाम वक्त जिससे मशवरा ले, मशवरा कर रहा है तुझसे इमाम, कौन अब दरमियान में बोले। जिससे इमाम वक्त मशवरा ले उसे जैनब कहते हैं। और आप देखिए कि जिस वक्त हमारे 11वें इमाम की शहादत हुई और इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ, ने गैबत इख्तियार की, मौला उनको सलाम, खुदा बंदे आलम हमारे इमाम को सलामत रखे, उनके जहूर में ताजील इनायत फरमाए और हमारा शुमार हजरत के आवान व अंसार में करे। अजीजान गिरामी, इमाम ने जब गैबत, अब एक बहुत बड़ा मसला था कि इमाम फौरन गैब, एक गैब, अभी इमाम की शहादत हुई है, 28 बरस के सन में हमारे 11वें इमाम की शहादत हुई है और इमाम को गैबत हो गई। किसी ने आगे सवाल किया, घर में सवाल किया कि इस वक्त इमीडिएटली फौरी तौर पर, अब वो एक नवाब अरबा एक सिलसिला शुरू हुआ, लेकिन अब ये रफ्ता रफ्ता जो है वह हजरत उस्मान बिन सईद अमरी रिजवानुल्लाह ताला अलैह, इमाम के पहले जो है वो नायब इस मसले में, वो अभी लोगों से मुतारिफ हो रहे थे, लेकिन इमीडिएटली अभी अगर मसला पेश आए तो किसकी तरफ रुजू किया जाए। घर में पूछा गया कि इमाम ने किसकी तरफ रुजू करने का हुक्म दिया है, तो घर से आवाज आई, जवाब आया कि जो 11वें इमाम की मां है, जनाब हदीसा खातून, जिन्हें जनाब सलील भी कहा जाता है, सलामुल्लाह अलैहा, तो 11वें इमाम ने अपनी शहादत के बाद और इमाम की गैबत में फौरी तौर पर घर वालों को उनसे रुजू करने का हुक्म दिया है। किनसे? इमाम जमाना की दादी से, 11वें इमाम की मां से, जिनका नाम हदीसा या हदीस
اور بعض جگہوں پہ سلیل ملتا ہے. علیہ السلام سلام اللہ علیہا اتنی باعظمت خاتون جو امام زمانہ کی دادی ہے, گیارہویں امام کی ماں ہے, کیا مرتبہ ہے ان کا, فوری طور پر ان سے رجوع کرنے کا حکم دیا گیا. تو پوچھا گیا کہ امام نے کس دلیل سے, کسی نے پوچھا کہ امام نے کس دلیل سے سلیل کے طرف رجوع کرنے کا حکم دیا اپنے گھر والوں کو, اپنے گھر والوں کو, اپنے اہل بیت کو جن میں جناب نرجس خاتون جیسی خاتون شامل ہے, وہ اگر مسئلہ کسی سے پوچھیں گی تو کس سے پوچھیں گی, کس کی طرف رجوع کریں گی؟ تو بتایا جا رہا ہے کہ حدیث خاتون سلام اللہ علیہ یا سلیل خاتون سلام اللہ علیہ کی طرف رجوع کریں گی. تو پوچھا گیا امام نے کس دلیل سے ان کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا ہے, تو جواب دیا کہ امام نے اسی دلیل سے ان کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا ہے جس دلیل سے امام حسین نے اپنی شہادت کے بعد چوتھے امام کی بیماری کے ایام میں اہل حرم کو زینب کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا تھا. ایک صلوات پڑھے آپ حضرات بر محمد و آل محمد. حیدری گرامی, جس دلیل سے امام نے اپنے اہل حرم کو زینب کی طرف رجوع کرنے کا حکم دیا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر. عزیزان گرامی سنیے, ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد والے محمد. تو میں نام جناب زینب کے نام کے سلسلے سے گفتگو کر رہا تھا کہ نام مریم کا یرحمکم اللہ, ایک نام وہ مریم کا نام ان کی ماں رکھ رہی ہے, زینب کا نام من جانب اللہ آ رہا ہے. اور اسی آیت میں ذرا آگے بڑھیے تو پھر جناب زینب کا قصیدہ چھپا ہوا ہے. جناب مریم کی ماں کہہ رہی ہے وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. جناب مریم کی ماں کہہ رہی ہے کہ خدایا میں نے اسے اور اس کی ذریت کو تیری پناہ میں دیا شیطان رجیم سے. جناب مریم کی ماں کہہ رہی ہے, دیکھیں قرآن غور و فکر کرنے کا نام ہے, غور و فکر کیجئے, دعوت غور و فکر دیتا ہے. جناب مریم کی ماں کہہ رہی ہیں کہ میں نے مریم کو اور اس کی ذریت کو, اس کی اولاد کو تیری پناہ میں دیا, کس سے؟ شیطان رجیم سے. وہاں مریم ہیں جن کی ماں شیطان سے بچنے کے لیے مریم کو خدا کی پناہ میں دے رہی ہیں, اور یہاں زینب ہیں جو کوفے میں پکار کے کہہ رہی ہیں کہ اگر تم نے میرے بھائی کی پیروی کی ہوتی تو قیامت تک تمہیں شیطان گمراہ نہیں کر سکتا, کبھی بھی تمہیں شیطان گمراہ نہیں کر سکتا تھا. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. وہاں مریم ہیں جنہیں ان کی ماں خدا کی پناہ میں دے رہی ہیں شیطان کے سلسلے میں, من الشیطان الرجیم, شیطان رجیم سے اسے بچا. اور یہاں زینب جو پکار کے کہہ رہی ہے اگر تم نے میرے بھائی کی پیروی کی ہوتی تو ابد تک شیطان تمہیں کبھی گمراہ نہ کرتا. انشاءاللہ کل یہ تفصیلات آپ حضرات, کل نہیں بلکہ کل تو شب شہادت ہے تو مصائب کی مجلس ہوگی, پرسوں جو آخری مجلس ہے اس میں, روزہ شہادت کی اس میں آپ حضرات کی خدمت میں آخری مجلس میں جناب زینب سلام اللہ علیہ کا خطبہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا جائے گا, اس میں یہ باتیں تفصیل کے ساتھ آئیں گی. سنیے بس آخری مرحلہ ہے, میرا ساتھ دیجئے کہ زینب کا نام کیا بتاؤں, مقام زینب کا, اسم اعظم ہے نام زینب کا. زینب کے نام میں اتنے اسرار چھپے ہیں, اتنے رموز چھپے, صرف ایک نام میں زینب. علماء نے جو باتیں بیان کی ہیں اسے ایک نام کے سلسلے میں, آیت اللہ ابوالقاسم دیباچی نے لکھا اور ان کی کتاب اردو میں ترجمہ ہو چکی ہے, مسافر شام کے نام سے آن لائن اویلیبل ہے, آپ چیک کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ علامہ حسن عسکری مشہدی نے بھی یہ بات نقل کی ہے, تحریر کی ہے جناب زینب کے نام کے سلسلے میں. سنیے گا عزیزان گرامی, زینب, زینب اپنے باپ کی زینت, زینب چار حروف ہیں زینب کے نام میں, زے یہ نون بے, ٹھیک ہے؟ جناب زینب کے نام میں کتنے حروف ہیں؟ چار, زے یہ نون بے. آیت اللہ ابوالقاسم دیباچی نے بھی لکھا, علامہ حسن عسکری مشہدی نے بھی لکھا, کہتے زے یہ نون بے چاروں حرفوں کی شرح بیان کی ہے,
कि जनाब जैनब के नाम में जे क्यों है, ये क्यों है, नून क्यों है, बे क्यों है। अब सुनिएगा, लिखते हैं कि जैनब के नाम में जो जे है वो जहरा की है। अरे गौर फरमाया हजरत, जैनब के नाम में जो जे है, बस आखिरी मरहला मेरा साथ दें, जैनब के नाम में जो जे है वो किसकी है, वो जहरा की है। फिर लिखते जैनब के नाम में जो ये है वो अली की है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जैनब के नाम में जो ये है वो अली की है। जैनब के नाम में जो नून है वो हसनैन का है। देखिए अभी आप बोल रहे हैं सुभान अल्लाह, अभी मंजिल आ रही है, इस पे आप सब खामोश हो जाएंगे और मेरी तरफ आप देखेंगे, और देखना भी चाहिए, लेकिन परेशान ना होइएगा, वो भी जो है वो मसला हल कर दिया जाएगा। जैनब के नाम में जे किसकी, किसकी जे है, किसकी ये है, किसका नून है, हसनैन का। जहरा की जे है अली की, ये है हसनैन का नून है। फिर आगे बढ़ के लिखते हैं जैनब के नाम में मोहम्मद की बे है। देखिए ये तो मैंने ये कहा कि आप लोग ऐसे ही मेरी तरफ देखेंगे और आप देख भी, देखिए ये एक्सपेक्टेड भी था, इसलिए कि जहरा के नाम में तो जे है, अली के नाम में ये है, हसनैन के नाम में नून है, मगर रसूल के नाम में बे कहां है, तो फिर ये क्यों लिखा कि मोहम्मद की बे है। तो एक बात बताइए, बे का नुक्ता कौन है? मौला ने कहा है अना नुक्ता तो ताहतल बा, मौलाए कायनात ने खुद को बे का नुक्ता कहा है, बे नहीं कहा है। अरे गौर फरमाइए आप हजरात, मौला ने खुद को बे का नुक्ता कहा है, बे नहीं कहा है। अगर नुक्ते को बे से जुदा कर दिया जाए तो बे में क्या बचता है? कुछ नहीं बचता। यानी नुक्ता बे की जान है, नुक्ता बे का दिल है, या यूं कह दूं नुक्ता बे का नफ्स है। अली किसके नफ्स है? आए मुबाहिला अनफुसना व अनफुसकुम, तुम अपने नफ्सों को लाओ, हम अपने नफ्सों को लाते हैं। इसीलिए उरफा ने लिखा कि नुक्ता हकीकत अलविया की तरफ इशारा है, जबकि बे हकीकत मोहम्मदिया की तरफ इशारा है। बे से नुक्ते को जुदा कर देंगे तो बे में कुछ नहीं बचता। इसीलिए जब बात अली की विलायत की आई तो खुदा ने रसूल से कहा वह इल्लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता, अगर ये ना किया तो कुछ ना किया, क्योंकि अगर नुक्ते को बे से जुदा कर देंगे तो बे बेजान हो जाएगा। एक सलावत पढ़ दे पर मोहम्मद वाल मोहम्मद। जैनब में जहरा की जे है, अली की ये है, हसनैन का नू है, हसनैन का नून है, रसूल की बे है। अब अगर जैनब के नाम में जहरा की जे है तो कुछ कुछ ही सही, मगर ये जहरा भी होंगी। अरे गौर फरमाइए आप हजरात, मैं आप हजरात को किस मंजिल में लेके जा रहा हूं, और आप जो है वो मेरा साथ दीजिए इस बहुत नाजुक मरहला जिससे मैं आप हजरात को गुजार रहा हूं। जनाब जैनब, जनाब सानिया जहरा के फजाइल व मनाकिब आप हजरात की खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। जैनब के नाम में जहरा की जे है तो ये बीबी कुछ कुछ ही सही, मगर इस बीबी में जहरा का अक्स भी होगा। हां जहरा का अक्स था, जब ही तो सानिय जहरा कहलाई, जब ही तो सानिय जहरा कहलाई। और क्या मुमासलत है दोनों के दरमियान कि जब जनाब जहरा आती थी तो मुत्तफिक अल फरीकैन रवायत है कि रसूल अल्लाह अपनी जगह से उठ जाते थे, हाथों के बोसे देते थे और अपने साथ अपने मकाम पर बिठाते थे। अज़ीज़ान गिरामी, जब जहरा आती थी तो रसूल उठ जाते थे, और जनाब जैनब के मुतालिक उलमा ने लिखा जब ये आती थी तो अगर हुसैन मुसल्ले पर बैठ के कुरान भी पढ़ रहे होते थे तो सानिये जहरा के आने के बाद हुसैन कुरान बंद करते थे और जैनब के एहतराम में खड़े हो जाते थे। अरे गौर फरमाया बजरात, हुसैन
حسین وقت کے محمد زینب کے احترام میں کھڑے ہو رہے ہیں. ہمارے بھائی میر ہلال رضوی صاحب بہترین غضب کے شاعر, ان کی چار مصرے اسی بات پر یاد آ گئے. سن لیجئے کہ حسین زینب کے احترام میں کھڑے ہو رہے ہیں, حسین زینب کے احترام میں کھڑے ہو رہے ہیں. کہتے ہیں کہ دلیل مرضی حق کے حصول اٹھتے ہیں, خدا کے دین کے مجسم اصول اٹھتے ہیں. حسین اٹھتے نہیں احترام زینب میں, یہ فاطمہ کے لیے خود رسول اٹھتے ہیں. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. سنیے زینب میں, بس آخری مرحلہ گفتگو تمام. زینب میں زہرا کی زیر, جبھی تو ثانیہ زہرا کہلائیں. زینب کے نام میں علی کی یہ ہے تو کچھ کچھ ہی صحیح, یہ علی بھی ہوں گی, ان میں علی کا عکس بھی دکھلائی دے گا. ہاں علی کا عکس دکھلائی دیتا تھا, علی کی یہ جو تھی زینب کے نام میں, تبھی تو علی کے لہجے میں کلام کیا ہے. اور علی کے لہجے میں گفتگو کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے. چشم فلک نے یہ منظر دو ہی مرتبہ دیکھا ہے, یا عرش پہ اللہ علی کے لہجے میں بولا ہے, یا فرش پہ زینب علی کے لہجے میں بولی. ایک صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد. زینب کے نام میں حسن و حسین کا نون ہے, جبھی تو شریکت الحسین کہلاتی ہیں, حسین کی شریکہ کہلاتی ہیں, حسین کے مقصد میں, حسین کے کاموں میں, حسین کے اہداف میں شریک کہلاتی ہیں. اور زینب کے نام میں رسول کی بے ہے, جبھی تو وہ اثر بھی دکھلائی دیتا ہے. دیکھیے رسول اللہ جب شہزادہ, ابھی انشاءاللہ تفصیلات جب خطبہ پیش کریں گے تو اس میں آئیں گی کہ بی بی جب خطبہ دینے کے لیے کھڑی ہوئی, سید ابن طاووس علی اللہ مقامہ نے لکھا, جب بازار میں خطبہ دینے کے لیے شہزادی کھڑی ہوئی تو لوگوں نے چاہا کہ شور مچائیں, تالیاں بجا رہے تھے اور شور مچا رہے تھے کہ کسی طرح زینب کی آواز مدھم پڑ جائے, زینب کی آواز دب جائے, زینب کی آواز پست ہو جائے. نعوذ باللہ, جس کے بابا کو اللہ نے علی کیا تھا اسے زمانہ اس کی آواز کو دبانا چاہ رہا تھا. زینب کی آواز کسی طرح سے تھم جائے, رک جائے, اس لیے کہ یزیدیوں کو شہزادی کے خطبے سے جتنا خوف تھا, زینب کے خطبوں سے جتنا خوف تھا, شام سے لے کر کربلا سے لے کر شام تک یہ زینب کے خطبے تھے جنہوں نے ایسا انقلاب برپا کیا کہ مدینے والوں نے یزید کی بیعت توڑی. جگہ جگہ یزید کے لیے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, لوگ بیعتیں توڑ رہے تھے, اور کوفے والے رو پکار کر رہے تھے, چیخ رہے تھے, چلا رہے تھے. یہ کیا معاملہ تھا, یہ کیسا انقلاب تھا؟ یہ وہی لوگ تھے جو قتل حسین پہ خاموش تھے, مگر زینب کی تقاریر نے ایسا انقلاب پیدا کر دیا تھا, ایسا انقلاب برپا کر دیا تھا کہ وہ تمام کے تمام منقلب ہو چکے تھے. عزیزان گرامی, تو ان کی تمام کوششیں تھیں کہ زینب کی تقاریر کو کسی طریقے سے روکا جائے, زینب کے خطبات کو کسی طریقے سے مدھم کیا جائے, زینب کی آواز کو کسی طریقے سے دبایا جائے. اب تھوڑی دیر کے لیے میری طرف دیکھیے گا, زینب خطبہ دینے کے لیے آمادہ ہوئی, لوگوں نے تالیاں بجانی شروع کی, لوگوں نے شور مچانا شروع کیا. ایسے موقع پر سید ابن طاووس علی اللہ مقامہ نے لکھا اور دیگر علماء نے لکھا, ایسے موقع پر میری شہزادی نے, میری آقازادی نے دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے, کوئی تسبیح نہیں چلائی, کوئی مسلح نہیں بچھایا, کوئی نماز پڑھ کے دعا نہیں کی, بلکہ شہزادی نے ایک مرتبہ بھرے مجمع کی طرف دیکھا اور بلا تسبیح اپنی انگشت مبارک سے ایک اشارہ کر کے کہا خاموش, ایک اشارہ کر کے کہا خاموش. روایت کے جملے ہیں, آدمی تو آدمی, انسان تو انسان, اونٹوں کی گردنوں میں جو گھنٹیاں موجود تھیں زینب کے ایک اشارے سے رک گئی, زینب کے ایک اشارے سے رک گئی, ایک اشارے سے رک گئی. یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ زینب کے نام میں رسول کی بے ہے, اس
کی بے ہے جو جب معراج پہ گیا تو بستر کی گرمی ویسی کی ویسی رہی، دروازے پہ ویسے کی ویسی دستک ہوتی رہی، وضو کا پانی ویسے کا ویسا رکا رہا۔ ارے کل نانا کے لیے کائنات کا نظام رکا تھا، آج نواسی کے لیے شام کے بازار کا نظام رکا۔ عزیزان گرامی، یہ زینب ہیں، یہ زینب ہیں، یہ زینب ہے جن کی حکمرانی ہے۔ اور یہ بات تو آپ دیکھیے شہزادی، ابھی میں نے عرض کیا یہ بی بی کے نام ہے، ابھی تو زینب کی ذات پہ، ابھی ان کے دیگر القاب پہ گفتگو ہی نہیں ہوئی، صرف نام پہ بات چلی تھی اور بات تمام جو ہے وہ ابھی بھی ختم نہیں ہوئی، یہ تو صرف حروف ہیں۔ اگر آپ زینب کے نام کے عدد دیکھیں، جناب ثانیہ زہرا کے اس میں مبارک کے عدد دیکھیں، عربی زبان میں ہر حرف کے ساتھ ایک عدد ہے، ابجد حوا ستی کلمن، الف کا ایک، بے کے دو، جیم کے تین، تو اگر آپ زینب کے نام کے عدد نکالیں تو آپ کے سامنے پھر ایک نئی حقیقت کھلتی ہے، ایک نیا باب کھلتا ہے۔ میں بتا رہا ہوں حروف کے عدد، آپ جوڑ کے مجھے بتائیے۔ زینب زے کے ساتھ، یہ کے دس کتنے ہوئے؟ 17۔ نون کے 50 کتنے ہوئے؟ 67۔ 67۔ بے کے دو کتنے ہوئے؟ 69۔ 69۔ زینب کے نام کے عدد ہیں 69۔ 69۔ زینب کے عدد ہیں 69۔ 69۔ اور اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الحاکم، حکومت کرنے والا، حاکم کے عدد بھی 69 بنتے ہیں۔ ہے کے 8، الف کا 1، کاف کے 20، میم کے 40۔ زینب کے نام ہی میں حکومت چھپی ہوئی ہے۔ کیوں آپ اثر نہیں دیکھتے؟ مٹ گیا یزید کا تاج، ختم ہو گئی بنی امیہ کی حکومت، مٹ گئے وہ ظالم بادشاہ۔ لیکن آئیے اگر ہماری انجمنیں دیکھیے، ہماری فرش آزاد دیکھیے، جس امام باڑے میں چلے جائیے، جس بارگاہ میں چلے جائیے، جس جلوس میں چلے جائیے، جس شب داری میں چلے جائیے، جب تلک کائنات میں ایک بھی آزادار باقی ہے، زینب کی حکومت باقی رہے۔ ایک صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد۔ اور دیکھیے عزیزان گرامی، یہ بھی ایک بہرحال ایک تبرک نورانی کے طور پہ سے آپ میری طرف سے رکھ لیجئے، خود ہمارا آزمایا ہوا، اس حقیر اس فقیر کا آزمایا ہوا یہ عمل، و بہرحال ہم کیا آزمائیں گے، ہماری کیا اوقات، مجھ جیسے گنہگار خاکی اور خاتی کی کیا حیثیت۔ زینب کا نام ہی کیا اثرات ہے جناب ثانیہ زہرا کے اس میں مقدس میں، جناب زینب کے نام نامی میں عدد کتنے؟ 69، یاد رکھیے گا 69۔ اب ایک عمل ہے، دیکھیں بعض عمل جو ہوتے ہیں وہ معصورہ ہوتے ہیں جو احادیث میں وارد ہوتے ہیں، بعض مجرب ہوتے ہیں، احادیث میں وارد نہیں ہوتے مگر علماء نے عرفاء نے انہیں ریکمینڈ کیا ہوتا ہے، وہ تجربے سے جو ہے وہ، اب یہ اپنے آپ میں ایک الگ سائنس ہے، ایک الگ ڈسپلن ہے۔ تو ایک عمل ہے، مجرب ترین عمل ہے جناب زینب کے نام کے ذریعے توسل کرنے کے لیے، کیسی بھی مصیبت ہو، کوئی بھی مسئلہ درپیش ہو۔ خود ہم نے اپنی زندگی میں کئی مقامات پہ جناب زینب کے نام کو وسیلہ بنا کر اس عمل کے ذریعے شہزادی کے بارگاہ میں توسل کیا۔ کوئی مسئلہ ہو، حاجت ہو، رزق کا مسئلہ ہو، اولاد کا مسئلہ ہو، روزی روٹی کا مسئلہ ہو، کوئی مسئلہ ہو، دیکھیے مشکل کشا کی بیٹی ہیں، حاجت روا کی بیٹی ہیں، زینب کے نام سے توسل کیجئے۔ تو ایک طریقہ ہے، مختصر سا طریقہ، دو رکعت نماز ہدیہ جناب زینب کبریٰ، دو رکعت نماز پڑھ کے جناب زینب کی بارگاہ میں اسے ہدیہ کر دیں۔ 69 جناب زینب کے نام کے عدد ہے، تو 69 ٹائمز یا حاکمو یا حاکمو یا حاکمو پڑھیے، اور آخری مرتبہ جب پڑھیے 69th ٹائم 69ویں دفعہ تو کہہ دیجئے یا حاکمو بحق زینب الکبریٰ، اور کہہ کے بارگاہ خداوندی میں دعا کیجئے، مشکل کشا کی بیٹی ہے، مشکل کشا کی لاڈلی ہے، یہ فاطمہ الزہرا کی لخت جگر ہے۔ عزیزان گرامی، یہ وہ بی بی ہے جس کے سامنے عباس جیسا باب الحوائج بھی زانو ادب طے کرتا ہے۔ اگر اس بی بی نے چاہا تو کوئی مسئلہ مسئلہ نہیں ہے، کوئی معاملہ معاملہ نہیں ہے، کوئی پریشانی پریشانی نہیں ہے۔ اور بہت سارے طریقے علماء نے جناب زینب کے توسل کے بیان کیے ہیں، اب اس وقت
گھڑی دیکھ رہا ہوں وقت ہو چکا ہے، انشاءاللہ زندگی رہی تو آخری مجلس میں اگر وقت ملا تو کچھ اور طریقے جو جناب صرف جناب زینب کے توسل کے لیے، جو علماء نے جناب زینب سے اگر توسل کیا جائے تو کن کن طریقوں سے کیا جائے جو علماء نے بیان کیا، اگر وقت رہا تو انشاءاللہ اس مجلس میں بیان کریں گے. زینب جس کی حکمرانی ہو، جس کی حکمرانی ہے، بس ایک جملے سے میں مصائب کی طرف ربط دے دوں گا، جس کی حکمرانی ہو اسے زینب کہتے ہیں. ہمارے اور آپ کے دسویں امام، امام علی النقی علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، ان کے زمانے میں ایک عورت نے دعویٰ کیا کہ میں زینب ہوں. دسویں امام کے زمانے میں، یاد رکھیے گا، دسویں امام کے زمانے میں ایک عورت نے دعویٰ کیا کہ میں زینب ہوں. اب دیکھیے ایسے جھوٹے دعوے دار آپ کو بہت مل جائیں گے، پھر وہ یہ کہ لوگ ان کے پاس جانے لگتے ہیں اپنا مسئلے کے لیے، اہل بیت کے در کو چھوڑ کے ادھر ادھر جانے لگتے ہیں اپنے مسائل، ان کے بعد بھی جو ہے عورت کے پاس اور بھیڑ لگ گئی، ارے یہ زینب، میں کہوں وہی زینب، ہاں میں امیر المومنین کی بیٹی ہوں، نعوذ باللہ، میں وہی زینب ہوں. ابھی تک آپ بایات ہوئے، میں علی کی بیٹی ہوں، مجھے کیا ہوگا، میں ابھی تک جو ہے وہ زندہ ہوں. اب وہ دکان ایک چلنے لگی، وہاں پہ لوگوں کی بھیڑ جمع ہونے لگی، متوکل ملعون علیہ اللعنت والعذاب کا زمانہ تھا، جسے یزید ثانی کہا گیا، بہت ظلم تھا اس نے. اب متوکل کی بھی اپنے آپ میں ایک تاریخ ہے، اور بالخصوص زیارت امام حسین کے حوالے سے ایک تاریخ ہے کہ کیا کیا اس نے مظالم ڈھائے امام حسین کی زیارت کے حوالے سے، لیکن بہرحال وہ بہت تفصیلی موضوع ہے، اور اس میں بھی زیارت امام حسین کے جو اثرات اور معجزات ہیں وہ بہت سارے اس میں لیسنز ہیں، لیکن اپنے آپ میں ایک بہت تفصیل طلب موضوع ہے. مجھے شہزادی کے حوالے سے یہیں پر رکنا ہے، اس لیے میں ادھر جا نہیں رہا ہوں. تو جب اس عورت نے دعویٰ کیا کہ میں زینب ہوں تو لوگوں کی بھیڑ جمع. اب مسئلہ آیا متوکل تک، بنی عباس کا زمانہ، متوکل ملعون تک مسئلہ آیا، کیا کیا جائے. اب مشکل تھی، لوگ اس کے پاس جا رہے تھے، مشکل تھی تو آنا تو مشکل کچھ ہے ہی کے در پہ تھا. کسی نے کہا ارے کیوں پریشان ہو رہا ہے، اس وقت انہی کے گھر کے امام موجود ہیں، دسویں امام موجود ہیں، علی ابن محمد موجود ہیں، ان کے پاس چل، وہ اس مسئلے کا بھی حل کر دیں گے، اس مسئلے کا بھی حل نکال دیں گے. اب سنیے عزیزان گرامی، آپ کے اوپر آخری جملہ آپ کی تقریر کا، آپ کے اوپر جس طریقے سے سننا چاہیں اس طریقے سے سن لیں، اور اگر پہلی دفعہ، بزرگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، اپنے نوجوان بھائیوں کی لرز کر رہا ہوں، اگر پہلی دفعہ سن رہے تو مجھے احساس کرا دیجئے گا کہ ہاں پہلی دفعہ سننے پر بات تمام ہو جائے گی، جبکہ واقعہ تمام کتابوں میں، حتیٰ کہ 14 ستارے میں بھی موجود ہے کہ دسویں امام کے زمانے میں جب اس نے یہ دعویٰ کیا، یہ آیا دسویں امام کے پاس کہ فلاں عورت نے دعویٰ کیا ہے کہ میں زینب ہوں، بتائیے کیا کیا جائے. امام نے کہا اس میں پریشان ہونے والی کون سی بات ہے، تیرے پاس شیر ہیں؟ ہاں شیر ہیں. تو نے شیر پال کے رکھے ہیں؟ ہاں شیر پالے ہوں، افریقہ کے شیر ہیں، ہاں میرے پاس موجود ہیں. تو ایک کام کر، وہ جو زینب ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے اسے شیروں کے درمیان بھیج دے. اگر زینب ہوگی تو شیر اسے کچھ نہیں کریں گے. ارے آپ نے غور ہی نہیں فرمایا، اگر زینب ہوگی، اگر واقعاً علی کی بیٹی ہوگی تو شیر اسے نقصان، اگر واقعاً زینب ہوگی. وہ نہیں آئی، اس کا جھوٹ سب کے سامنے فاش ہو گیا، لیکن دسویں امام نے ہمیں ایک فارمولا بتا دیا کہ زینب وہ ذات ہے جس کا احترام جنگل کے شیر بھی کرتے ہیں. ارے نا یقین آئے، یہی تو وجہ تھی کہ فضا نے زینب سے کہا تھا کہ اس جنگل میں ایک شیر رہتا ہے جس کا نام ابل حارس ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں شیر کو آواز دوں، اگر آپ اجازت دیں تو میں شیر کو آواز دوں. فضا خود بھی پکار سکتی تھی، مگر زینب کی اجازت کی کیا ضرورت تھی، کیونکہ زینب کا احترام جنگل کے شیر بھی کرتے ہیں، اور کیوں نہ کرے، اگر وہ جنگل کے شیر ہے تو زینب کا بابا بھی خدا کا شیر ہے. ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، فضا نے زینب سے کہا، کب کہا تھا؟ بعد عصر عاشورہ،
جب حسین کی پامالی کا حکم دیا گیا، حسین کے لاشے کو پامال کر، آپ اجازت دیں تو ایک شیر کو آواز دوں جس کا نام ابوالحارث ہے۔ علامہ دربندی نے اپنے مقتل میں لکھا کہ اس روایت سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ مولا حسین کی لاش ایک مرتبہ نہیں پامال ہوئی تھی۔ ان ظالموں کا منصوبہ یہ تھا کہ حسین کا بدن پہچاننے لائق باقی تھا، پہلی مجلس اس میں یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کی گئی تھی، 10 گھوڑ سواروں نے مل کے مولا حسین کے لاشے کو پامال کیا تھا۔ وہ ملائی جب ابن زیاد کے دربار میں پہنچے تھے تو کہہ رہے تھے ہمیں خصوصی انعام دے، ہم جب حسین کے لاشے کو پامال کر رہے تھے تو حسین کی پسلیوں کی ٹوٹنے کی ہمیں گھوڑے کی زین سے سنائی دے رہی تھی۔ میرا امام زیارت نائیہ میں سلام کرتا ہے، میرا سلام ہے اسے جس کی تائی پسلیاں بائی طرف، بائی پسلیاں دائی طرف۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اجرکم اللہ جعلکم اللہ من الباقین۔ زینب اور حسین، زینب اور حسین، زینب اور حسین۔ عزیزان گرامی، آپ کے ہمارے یہاں کوئی بچی دنیا میں آتی ہے تو گھر میں خوشی کا ماحول ہوتا ہے۔ جس دن زینب دنیا میں آئی، سنیں گے کیا منظر تھا، علماء نے لکھا کہ جس دن جناب زینب دنیا میں آئی گھر سے رونے کی آوازیں بلند ہو رہی تھی، علی رو رہے تھے، نبی رو رہے تھے، فاطمہ رو رہی تھی۔ پوچھا گیا کیوں رو رہے، تو جواب ملا یہ وہ بچی ہے، مظالم بیان کیے، کیا کیا ہوگا اس بچی کے ساتھ۔ عجب نئے رسول نے کہا یہ وہی بچی ہے جس کے شانوں میں رسن بنے گی، جس کے ہاتھ پسے گردن باندھے جائیں گے، یہ وہی زینب ہے جس کے سر سے چادر چھینی جائے گی، یہ وہی زینب ہے جسے کربلا سے شام تک گڑکیا دی جائے گی، یہ وہی زینب ہے جو شام کے بازاروں میں پتھر کھائے، یہ وہی زینب ہے جس کی پوشت ہوگی شبر کا تازیانہ ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ خدا سلامت رکھے جناب زینب کی فرش ادا بچھانے والوں کو۔ جانتے کیا مرتبہ ہے جناب زینب پہ رونے کا، کیا مرتبہ ہے جناب زینب پہ رونے کا۔ جس دن بی بی دنیا میں تشریف لائیں، آپ وہ روایت امام حسین کے لیے سنتے ہیں نا کہ شہزادی نے اپنے بابا سے پوچھا جو میرے لال پہ روئے گا اسے آپ کیا دیں گے، علی کیا دیں گے، حسن کیا دیں گے۔ جو معاملہ حسین کے ساتھ ہے عزام وہی معاملہ زینب کے ساتھ ہے۔ سیدہ زینب دنیا میں تشریف لائیں، گھر میں رونے کا ماحول ہے۔ زہرا نے بابا سے پوچھا بابا جو میری بچی پہ روئے گا اسے کیا ملے گا، جو میری زینب پہ روئے گا اسے کیا ملے گا۔ رسول نے جواب دیا جو زینب پہ روئے گا اسے وہی ثواب ملے گا جو حسن اور حسین پہ رونے والوں کو ملتا ہے، جو حسن اور حسین پہ رونے والوں کو ملتا ہے۔ عزیزان گرامی، اس میں بھی بڑے اسرار، یہ نہیں کہا صرف حسن نہیں کہا، صرف حسین نہیں کہا، بلکہ کہا جو حسن اور حسین پہ رونے والوں کو ملتا ہے۔ آغا حسین نے انصاریان اپنی ایک تقریر میں فرما رہے تھے جو چھپی ہوئی ہے، میرے پاس موجود ہے کتابی صورت میں، کہ رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا صرف کہ حسین، یہ نہیں فرمایا صرف کہ حسن پہ رونے والے، حسن پہ رونے والوں کا کیا مرتبہ ہے، ہر آنکھ روزے محشر گریا کو نہ ہوگی مگر وہ آنکھ جس نے حسن کے غم میں آنسو بہائے ہوں گے۔ حسین کے اوپر رونے والوں کو کیا مرتبہ ہے، وہی معاملہ ہے، ہر آنکھ گریا کو نہ ہوگی سوائے اس کے کہ جو حسین پر روئے۔ حسین پر رونا شفاعت کا سبب ہے، شفاعت کا باعث ہے، یعنی دونوں شہزادوں پر رونا۔ آپ اس بات کو ذرا محسوس کیجئے جو آغائے انصاریان نے بیان کیا، میرے پاس وہ لفظ نہیں ہے کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، لیکن زینب چونکہ دونوں کے مصائب میں شریک ہے، حسن کی مظلومی میں بھی شریک ہے، حسین کی غربت میں بھی شریک ہے، اور بڑی محبت تھی بھائی اور بہن کے درمیان، بڑی محبت تھی بھائی اور بہن کے درمیان۔ عزیزان گرامی، رسول اللہ کے چچا حضرت حمزہ جب شہید ہوئے
تو ان کی بہن جن کا نام صفیہ تھا رسول کی بھوپی اس وقت مدینے میں تھی, رسول اللہ نے چاہا کہ خبر ان کی بہن کو نہ پہنچے مگر بالآخر خبر حضرت صفیہ تک پہنچ گئی. اور روایتیں بتاتی ہیں جناب صفیہ گھر سے باہر نکل آئیں اپنے بھائی کے جنازے پہ جانے کے لیے. کون بھائی؟ حضرت حمزہ سید الشہداء. حضرت حمزہ کا جنازہ یہاں اس عالم میں ہے احد کے میدان میں کہ ہندہ ہے, جگر خارا ہے, ملعونہ نے کلیجے کی بے حرمتی کی ہوئی ہے, جنازے کی عجیب کیفیت ہے. رسول نے چاہا, رسول نے دیکھا کہیں ایسا نہ ہو میری بھوبھی وہ بہن اپنے بھائی کا جنازہ اس عالم میں دیکھ لے. جب پتا چلا کہ صفیہ آ رہی ہیں اور مقتل یہ کہتا ہے, کتابیں یہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ احد کے میدان سے خاک اٹھا اٹھا کے حمزہ کے زخموں پہ ڈالنے لگے کہ کہیں بہن بھائی کو اس حالت میں نہ دیکھ لے. میں کہوں گا یا رسول اللہ فریاد ہے فریاد, صفیہ کی نظروں سے حمزہ کا لاشا چھپانے والے ذرا کربلا میں آئیے. ارے کچھ دوری پر ایک بہن ہے تلے سے نبی سے دیکھ رہی ہے بھائی کا سر و تن میں جدائی کی جا رہی ہے, شبر سینے پہ سوار ہے. زینب کہہ رہی ہے اے سعد کے بیٹے تو دیکھ رہا ہے میرا ما جایا زبا کیا جا رہا. لعنت اللہ علی الظالمین دال اللہ وإنا إليه راجعون. اللهم عجل لوليك الفراج واجعلنا من أوانه وأنصاره وشيعته ومحبته.